بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جی ساکی چشمے ساکی کے ساتھ حاضر ناظرین، آج 12 اگست 2021 کا دن ہے، صبح کے 6 بجنے والے ہیں۔ ناظرین، آپ کو سیلاب کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کرتا ہوں۔ ناظرین، آپ سب کو علم ہے کہ آج کل جو ہے وہ بارشوں کا سیزن ہے اور سیلاب کا موسم اور سیزن ہے۔ اس حوالے سے بہت ساری سنسنی پھیلائی جاتی ہے، مختلف افواہیں گردش کر رہی ہوتی ہیں، رومرز ہوتی ہیں کہ لوگ اس حوالے سے بہت زیادہ باتیں کرتے ہیں کہ جتنے میں اتنی بات کہ فلاں دریا میں اتنا سیلابی ریلا ہے، انڈیا نے چناب میں چھوڑ دیا، یا جہلم میں، یا راوی ستلج میں، یا پھر دریائے سندھ میں۔ تو ناظرین، اس حوالے سے میں آپ کو اپڈیٹ کرتا ہوں۔ رات کو بھی مختلف مجھے کالز آتی رہی ہیں اور صبح بھی ایک کال مجھے آئی ہے، اور اس حوالے سے لوگ پوچھ رہے تھے کہ کہیں سے انڈیا نے سنا ہے دریائے چناب میں سیلابی ریلا چھوڑ دیا، یا پھر دریائے جہلم میں۔ تو آپ سب کو میں اس حوالے سے اپڈیٹ کرتا ہوں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل چشمے ساکی کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو ناظرین، سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جو یہ ہفتہ جاری ہے اس میں بہت زیادہ بارشیں طوفانی پیش گوئی کی گئی ہے پی ڈی ایم اے کی طرف سے، میں آپ کو اس حوالے سے پہلے خبر دے چکا ہوں۔ تو باقی جو دریاؤں کی سیلابی صورتحال ہے وہ کہیں بھی کوئی بھی سیلابی صورتحال نہیں، ماں سوا دریائے سندھ کے گڈو سکھر اور کوٹری براج پر نچلے سے درمیانے درجے کا سیلاب ہے، اور اس کے علاوہ دریائے جہلم میں، دریائے چناب میں، دریائے ستلج میں یا دریائے راوی میں کہیں بھی کوئی سیلابی صورتحال نہیں۔ ناظرین، یہ جو آپ تصویر دیکھ رہے ہیں یہ 2020 کے سیلاب کی ہے کہ یہ کبیروالہ کے ساتھ جو فاضل شاہ پروٹیکشن باندھ ہے وہاں پر میں اپڈیٹ کر رہا ہوں، اور یہ تب کی جو ویڈیو ہے اور اس میں میں نے وائس اوور کیا ہوا ہے۔ اور آخر میں آپ کو نمبر بھی بتاتا ہوں، اپنا نمبر بھی بتاؤں گا۔ آپ کو کوئی مصدقہ کنفرم اس حوالے سے خبر چاہیے ہوگی، کیونکہ آپ سب کی فصلات ہیں دونوں جو کناروں پہ جو آباد لوگ ہوتے ہیں مختلف دریاؤں کے، تو وہ قبل از وقت فصلیں کاٹ لیتے ہیں، ان کو خدشہ ہو جاتا ہے، اور مختلف جو خبریں ہیں وہ سنتے ہیں، ان پہ کان دھرتے ہیں۔ تو اس حوالے سے وہ لوگ مس گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ کچھ تو یوٹیوبرس اس حوالے سے کرتے ہیں، اور باقی جو یوٹیوبرس نہیں بھی ہوتے وہ ایسے افواہیں پھیلاتے ہیں کہ مطلب اتنا پانی چھوڑ دیا گیا، اتنا پانی آ گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ تو اس حوالے سے رات کو بھی مجھے کالز آ رہی تھی، اور صبح بھی ایک دوست نے کال کی، اور دریائے جہلم کے کنارے سے بھی چند دوستوں نے کالز کر کے پوچھا کہ دریائے جہلم میں جو ہے پانی منگلا کے مقام سے چھوڑ دیا گیا، یا دریائے چناب میں انڈیا کی طرف سے سلال ڈیم یا بگلیار ڈیم۔ تو کہیں بھی کوئی سیلابی صورتحال نہیں۔ آپ بے اطمینان سے رہیے، اپنی فصلات وغیرہ کا کیئر کیجئے، خیال کیجئے۔ ہاں، یہ بات ضرور ہے کہ جو رواں ہفتہ چل رہا ہے اس میں بہت زیادہ بارشوں کی پیش گوئی کی گئی ہے، اور یقیناً بہت زیادہ جب بارشیں آئیں گی تو سیلاب کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ انڈیا کی طرف سے بھی چناب میں چھوڑے جانے کا خدشہ برقرار ہے، دریائے جہلم میں بھی برقرار ہے، اور دریائے راوی میں اس لیے نہیں کیونکہ وہ میں جو دریائے راوی کا پانی ہے وہ خود انڈیا استعمال کرتا ہے، تو اس میں تھوڑا بہت پانی آ سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے آپ سب اطمینان میں رہیے اور میرے ساتھ کانٹیکٹ بھی کیجئے، اور میں اپنا نمبر بھی دے سکتا ہوں کیونکہ کچھ دوستوں نے یہ بھی پوچھا کہ آپ اپنا نمبر دیں کمنٹس میں۔ تو 0345 92 00 555، یہ بہت ہی آسان نمبر ہے۔ آپ کو میں مصدقہ کنفرم خبر جب بھی آپ کسی رومر آپ کو سنائی دے، یا کہیں کسی منہ سے کوئی بات نکلی سنائی دے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میں آپ کو پی ڈی ایم اے کے ذرائع جو گورنمنٹ کے ذرائع ہیں وہاں سے میں آپ کو سرٹیفائڈ خبر دے سکتا ہوں۔ اس کے علاوہ جو سری نگر جموں کشمیر کا فلڈ کنٹرول سیل ہے اس کے نمبرز بھی میرے پاس ہیں، میں وہاں سے بھی اپڈیٹ لیتا رہتا ہوں۔ تو آپ کو میں انشاءاللہ اپڈیٹ کروں گا، آپ بے فکر